وٕنکٮ۪ن سی لیڈر سٕنٛدِ رہنما پارٹی ہُنٛد میٲنۍ قوم چھُس نہٕ جوڑٕ پارٹی سۭتۍ آز مطلب مےٚ چھُ دُنیا وٕچھمُت مےٚ چھُ وٕچھنُک ضروٗرت 30 ؤری گٔے 1993 منٛز چھُ مےٚ بی جے پی جویِن حظ کوٚرمُت تریش کَتہِ تھوٚو تۄہہِ 1993 منٛز چھُ مےٚ بی جے پی جویِن کوٚرمُت حظ 97 منٛز چھُ مےٚ گۄڈنِچ اِلیکشن لوٚڑمُت 2002 منٛز دوٚیِم 2008 منٛز ترٛیِم 2014 منٛز اوس مے مینڈیٹ سُہ تہِ لوٚڑ مے سُہ چھُ مے سٕے ناوَس وٕنکٮ۪ن تہِ 4 اِلیکشن لٔڑِتھ اور انشاء اللہ رحمان آز چھُ مےٚ پوٗنٛژِم اِلیکشن لَڑُن آز گژھو أسۍ أس مُلٲزمَس کوٗتاہ چھِ تنخاہ کَران بھارتیہ جنتا پارٹی یِم بیوروکریٹ لُکھ چھِ یِم منسٹر لُکھ چھِ حال حال ہی میں ہوم منسٹر امت شاہ صاحب نے کل ایک پریس کانفرنس کی ہے جس میں اس نے بتایا کہ کشمیر کے جموں کشمیر کے جو بھارتیہ جنتا پارٹی ہے ان کے لیے میں سگنل دیتا ہوں کہ وہ سرگرمیاں تیز کریں گے اور لوگوں کے پاس جائیں گے ان کو ووٹ مانگنے کے لیے جائیں گے کیونکہ یہاں الیکشن ہونے والا ہے امید ہے کہ الیکشن کمشنر جلد ہی اعلان کرنے والا ہے کہ جموں کشمیر میں الیکشن ہو جائیں گی اور امت شاہ صاحب نے بھی یہ بولا کہ خاص کر جموں کشمیر کی اپنی مطلب پارٹی نے اس نے بتایا کہ بھارتیہ جنتا پارٹی کو کہ آپ سرگرمی رہو اور گاؤں جاؤ ہر علاقے میں جاؤ اور وہاں ان کو تیاری کرو کہ بھارتیہ جنتا پارٹی کشمیر میں اب الیکشن کرنے والا ہے کیا واقعی میں آپ لوگ اب تیاری بھارتیہ جنتا پارٹی پہلے ہی تیار ہے ہم نے آج سے ایک سال پہلے ہی بولا کہ ہم 50 پار کریں گے انشاءاللہ جموں کشمیر میں 50 سے پار کریں گے پارٹی کو پتا ہے کہ ہم بھارتیہ جنتا یہاں نیشنل کانفرنس نے بھی حکومت کی یہاں پی ڈی پی نے بھی حکومت کی یہاں کانگریس نے بھی حکومت کی اور وہ اپنے بچاؤ کے لیے یہ بول رہے ہیں ان کو پتا ہے کہ وہ میدانوں میں نہیں آئیں گے وہ الیکشن کے لیے لڑنے کے لیے تیار نہیں ہے نہ لڑیں گے وہ اور یہاں بھارتیہ جنتا پارٹی اکیلا الیکشن لڑیں گے اور اکیلا یہاں بھارتیہ جنتا پارٹی جموں کشمیر میں سرکار بنانے والی ہے پروگرام کے حوالے سے کہ ہم نے آج بیبل بجایا کہ الیکشن کے لیے تیار ہو لوگوں کو آواز دی کہ لوگ تیار رہیں گے بھارتیہ جنتا پارٹی بھی تیار ہے آج بھارتیہ جنتا پارٹی میں نے پہلے میں نے سنا ہی ہے اور میں نے جلد ہی میں نے اپنے لوگوں کو اپنے علاقے اپنی کانسٹیچوئنسی پہلگام کو بتایا کہ الیکشن ہونے والا ہے آج میں اپنی کانسٹیچوئنسی کا دورہ کروں گا اور آج میں بہت سارے گاؤں میں جاؤں گا اور لوگوں سے بات کروں گا کہ آپ تیار ہو الیکشن ہونے والا ہے اور یہاں ہم الیکشن جلد کروائیں گے انشاء اللہ الرحمان یہ تو الیکشن کے بعد ہی ساری مسئلے حل ہو جائیں گے جب یہاں سرکار بنے گی تو تب ہی لوگ جائیں گے نا کسی کے پاس اس وقت یہاں گورنر راج ہے گورنر کے پاس جاتا ہے سارے لوگوں کو کام یہ میں تو خود ہی بتاؤں گا کہ کام سارے نہیں نکلتے ہیں جب یہاں سرکار بنے گی اس وقت بھارتیہ جنتا پارٹی کی سرکار یہاں ہوگی جتنے بھی مسئلے ہوں گے زمین کا مسئلہ ہو ٹیکس کا مسئلہ ہو جموں کشمیر میں جو بھارتیہ جنتا پارٹی ہے ہم اس کے لیے لڑیں گے غریبوں کے لیے لڑیں گے کہ غریبوں کو ہم نہ زمین لیں گے غریبوں کو نہ ہم ٹیکس لیں گے اور میں یہ اپنے بھارتیہ ہائی کمانڈ سے رویندر رینا صاحب سے میں یہ اپیل کرتا ہوں کہ خاص کر غریب لوگ گاؤں کے لوگ دیہاتی لوگ ان پر رحم کرو یہ جو آپ ٹیکس لگاتے ہیں ان کو مت لے لو یا آپ کو یہ زمین لینی ہے وہ بیوروکریٹ سے لے لو وہ بڑے بڑے منسٹر سے لے لو جنہوں نے 50 سال یہاں حکومت کی ہے اور ان کو لے لو اور ان کو ٹیکس لے لو ان کے پاس بجے بجے بلڈنگ ہے اور ان کو جو ہے ان کے پاس قانونی کاروائی ہوگی باقی